ہم اش تیرے موطن برار ہوتے مبارک بھائی کے تدستار ہوتے سبحان اللہ تیرے موطن برار ہوتے مبارک بھائی کے تدستار ہوتے تیرے عزتوں کا وقار ہوتے مبارک بھائی کے تدستار ہوتے پروردگار ہوتے تعریف ان کرو انہتے ستار ہوتے تعریف ان کرو پروردگار ہوتے تعریف ان کرو انہتے ستار ہوتے تعریف ان کرو گورکم گار ہوتے تعریف ان کرو درود نبیان تے سردار ہوتے مبارک بھائی کے تدستار ہوتے مبارک بھائی کے تدستار ہوتے تہے عزتوں کا وقار ہوتے مبارک بھائی کے تدستار ہوتے اوالا اہورا یا پروگرام ہوتے تمام ملگریان تے سلام ہوتے اوالا اہورا یا پروگرام ہوتے میں تمام ملگریان تے سلام ہوتے میں لوٹو روانان ہے تیرام ہوتے ہمدرد و غلاتے دیدار ہوتے مبارک بھائی کے تدستار ہوتے تہے عزتوں کا وقار ہوتے مبارک بھائی کے تدستار ہوتے انوت شیر حیالا اورا پروگرام انوت شیر حیالا اورا پروگرام اے او شوید اہدی پشاورا پروگرام ماشاءاللہ انوت شیر حیالا اورا پروگرام اے او شوید اہدی پشاورا پروگرام اے بنیاد کا کیا بو سرورا پروگرام اچھی گنگ چنی کیا یادگار ہوتے مبارک بھائی کے تدستار ہوتے تہے عزت و وقار ہوتے مبارک بھائی کے تدستار ہوتے تتین دستار ہنون بوتی کو انوس خوشان خوشان یراگی کو انوس تتین دستار ہنون بوتی کو انوس خوشان خوشان یراگی کو انوس تیتان مرگیان پر وزی کو انوس تا ہر قدم و ہر گزار ہوتے مبارک بھائی کے تدستار ہوتے تہے عزت و وقار ہوتے مبارک بھائی کے تدستار ہوتے تتے جدور تتین دستار بتین یار خلوص و سرا ہر دیار بتین یار تتین جدور تتین دستار بتین یار خلوص و سرا ہر دیار بتین یار بو محترم رویان و ستار بتین یار آیا الزاز تا کردار ہوتے مبارک بھائی کے تدستار ہوتے تہے عزت و وقار ہوتے مبارک بھائی کے تدستار ہوتے نمرا بتا شیلی مغفل کو ریتا بو بو سواب تے حاصل کو ریتا نمرا بتا شیلی مغفل کو ریتا بو بو سواب تے حاصل کو ریتا تیتان رگی نیا شامل کو ریتا آیا تے فخر ما چترا ہوتے مبارک بھائی کے تدستار ہوتے مبارک بھائی کے تدستار ہوتے لور گمبور چمان سوز ہوئے بابو چین بستان سوز ہوئے لور گمبور چمان سوز ہوئے بابو چین بستان سوز ہوئے اس پر ہر دیا سوز ہوئے گمبور شریا بہار
ہوتے ہیں مبارک بھائی کے دستار ہوتے ہیں تہے عزت و وقار ہوتے ہیں مبارک بھائی کے دستار ہوتے ہیں دولت سال 2020 ارو دولت سال 2020 ارو اتوبو کمال 2020 ارو دولت سال 2020 ارو اتوبو کمال 2020 ارو بوگو مثال 2020 ارو جو شمار چتتا شمار ہوتے ہیں مبارک بھائی کے دستار ہوتے ہیں تہے عزت و وقار ہوتے ہیں مبارک بھائی کے دستار ہوتے ہیں علم بچے تو تانو اتانو پیچی تشرین تتو شرین نانو پیچی علم بچے تو تانو اتانو پیچی تشرین تتو شرین نانو پیچی تان خوشانیان ہی جہانو پیچی او آغیروں تہے صفار ہوتے ہیں مبارک بھائی کے تدستار ہوتے ہیں تہے عزت و وقار ہوتے ہیں مبارک بھائی کے تدستار ہوتے ہیں نون حافظان قاریان تدی خدا یو عشق عاشقان تدی نون حافظان قاریان تدی خدا یو عشق عاشقان تدی قرآن یا دیر تے زبان تدی قرآن ہون شفاعت گار ہوتے ہیں مبارک بھائی کے تدستار ہوتے ہیں تہے عزت و وقار ہوتے ہیں مبارک بھائی کے تدستار ہوتے ہیں آیا محفل التجا کو مقصود آیا محفل التجا کو مقصود استان استاد استان اسنا کی دعا کو مقصود آیا محفل التجا کو مقصود استان اسنا کیا دعا کو مقصود تمام مرگیم سوم وفا کو مقصود پورے درخواست پروردگار ہوتے ہیں مبارک بھائی کے تدستار ہوتے ہیں تہے عزت و وقار ہوتے ہیں مبارک بھائی کے تدستار ہوتے ہیں سبحان اللہ